يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اقوال کے ضمن میں چند ایک اور اقوال آپ کے سامنے آج پیش کرتا ہوں. حضرت علی کرم اللہ وجہ ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں پر احسان کرنے سے قدر بڑھتی ہے اور خاموشی سے عزت و وقار میں زیادتی ہوتی ہے. سبحان اللہ. تو احسان کرو لوگوں میں قدر بڑھتی ہے، لیکن اس نیت سے احسان نہ کرو کہ لوگ واہ واہ کریں گے. یہ ایک آٹومیٹک پروسیس ایسا ہوگا، اور خاموشی اختیار کرنے سے عزت و وقار میں زیادتی ہوتی ہے. علاوہ ازیں یہ بھی فرماتے ہیں کہ یہ نہایت سعادت مندی کی بات ہے کہ آدمی ایسے لوگوں کے ساتھ نیکی اور احسان کرے جو اس کے اہل ہوں. اسی طرح فرمایا کہ لوگوں کے ساتھ نیکی کرنے میں جلدی اور ان کے ساتھ احسان کرنے میں زیادتی کی کوشش کر، کیونکہ یہ نہایت دیر پا ذخیرہ ہے اور اس سے آدمی ہمیشہ نیک نام رہتا ہے. اگین، نیک نامی کے لیے آپ نے اچھے کام نہیں کرنے، آپ نے اچھے کام کرنے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے. علاوہ ازیں فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص تجھ سے احسان کرے تو اسے ہمیشہ یاد رکھ، اور جب تو کسی کے ساتھ احسان کرے تو اسے بھول جا. سبحان اللہ. کیونکہ جب لوگوں کے ساتھ کیا ہوا احسان یاد رہتا ہے تو کبھی نفس اکساتا ہے انسان جوش میں، غصے میں، جلال میں، اس کو جتلا بیٹھتا ہے اور پھر سارا احسان ضائع ہو جاتا ہے. اسی طرح آدمی کی خوش قسمتی اور توفیق کی بات ہے کہ وہ اپنے بھید اور راز ایسے لوگوں کو بتلائے جو انہیں محفوظ رکھیں، اور احسان ان لوگوں سے کرے جو اسے مشہور اور ظاہر کریں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کہ راز ان لوگوں کو بتائے جو اسے محفوظ رکھیں، اور احسان ان پر کرے جو اسے مشہور کریں. اگین، مشہوری کے لیے احسان نہیں کرنا. جو شخص کوئی چیز دے کر جتلاتا ہے اس کے احسان میں کچھ لطف نہیں ہوتا. اسی طرح فرمایا کہ خیانت کرنے والے، جو خائن لوگوں کو، خیانت کرنے والے لوگوں کو امین سمجھنا ذلت کا نشان، اور لوگوں کے ساتھ احسان کرنا بلند ہمتی کا نشان ہے. اسی طرح فرمایا کہ لوگوں کے ساتھ نیکی اور احسان کرنا اقبال مندی کی علامت ہے. بندوں کے ساتھ احسان کرنے اور ملک میں عدل و انصاف پھیلانے کو لازم پکڑو، تاکہ قیامت کے دن گواہوں کی گواہی دینے کے وقت خوف و خطر سے مامون ہو جاؤ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. عدل و انصاف قائم کرو، لوگوں پر احسان کرو، پھر تمہارے حق میں گواہی دینے والے قیامت کے روز اچھی گواہی دیں گے. اسی طرح فرمایا جو شخص اپنے پڑوسیوں کے ساتھ احسان کرتا ہے بہت سے لوگ اس کی خدمت گزار ہو جاتے ہیں. اسی طرح فرمایا جب دنیا کی کوئی چیز چلی جائے تو اس پر غم نہ کر، اور جب کسی کے ساتھ احسان کر تو اسے مت جتلا. جو شخص اپنے احسان کو جتلاتا ہے وہ اسے ضائع اور برباد کر دیتا ہے. اس لیے آپ سے میں نے کہا کہ جو پچھلے اقوال اس زمین میں گزرے ہیں اس کے اندر یہ ایلیمنٹ بہت ضروری ہے کہ جو احسان کر رہا ہے وہ اگر اس احسان کو جتلا دے گا تو اس کا سارا اجر و ثواب ضائع ہو جائے گا، اور وہ احسان اس پر الٹا وبال بن جائے گا، وہ برباد ہو جائے گا. اسی طرح فرمایا ہم اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں کہ وہ ہم پر احسان کو کامل فرمائے، اور ہم اس کے سچے دین کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رہیں. اسی طرح فرمایا دشمن پر احسان کرنا ایک طرح کی بڑی کامیابی، ذکر خیر ایک بہت عمدہ غنیمت، نیک اولاد ایک اچھا ذکر، توفیق ایزدی ایک نہایت اچھا حصہ، اور تواضع بہت عمدہ شرافت ہے. اسی طرح فرمایا احسان کرنے سے لوگ غلام اور حسن سیرت سے ساتھی مانوس ہو جاتے ہیں. ایثار سے آزاد لوگ غلام ہو جاتے ہیں، اور احسان سے انسان تابع فرمان بنتے ہیں. اسی طرح فرمایا کہ جو شخص طلب اور سوال کے بغیر عطا کرتا
اور سوائے جتلانے کے اپنی نیکی کو کامل کر دیتا ہے، وہ احسان کو درجہ کمال تک پہنچا دیتا ہے۔ اسی طرح فرمایا کہ نہایت بہترین احسان یہ ہے کہ آدمی شریف لوگوں کے ساتھ بھلا کرے، اور نہایت حصہ یہ ہے کہ انسان کو جو کچھ ملے اس پر قناعت کرے۔ یہ ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے جو آج کل سوسائٹی میں اٹھتا جا رہا ہے کہ لوگوں کو اللہ نے جو عطا کیا ہے وہ اس میں خوش نہیں ہے، ان کو اور چاہیے، جب اور ملتا ہے تو اس میں بھی خوش نہیں ہے۔ یہ خوش رہنے کا جو ایلیمنٹ ہے یہی قناعت ہے، کوشش کرو اور اس کے بعد جو اللہ دے اس پہ اطمینان کرو۔ اسی طرح فرمایا کہ لوگوں کے ساتھ جب تک احسان کرتے رہو تو وہ بیٹے اور غلام ہیں۔ اسی طرح فرمایا کہ محسن لوگوں کا پتہ اس طرح چلتا ہے کہ ان کے نیک کاموں اور اچھی خصلتوں کا ذکر نیک لوگوں کی زبانوں پر جاری رہتا ہے۔ اسی طرح فرمایا جو شخص احسان اور فضل کو کامل کرنا چاہتا ہے وہ مانگنے سے پہلے لوگوں پر مال خرچ کر دیتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی چند اور اقوال کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔